बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। आज के वीलॉग में पाकिस्तान की सियासी और एडिड शुदा बदबूज़दा हालात पर आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, जैसे जैसे बानी PTI की रिहाई का वक्त करीब तर आता जा रहा है, उन पर बने हुए मुकदमात अपनी मौत आप मर चुके हैं। हुकूमत हवात बाख्ता हो गई है। उसे समझ ही नहीं आ रही कि मुल्क को चलाना है। इक़्तिदार में आने का मकसद यहाँ इमरान खान को जेल में रखने पर तमाम ताकत लगाई जा रही है। बलोचिस्तान में हालात कंट्रोल से बिल्कुल बाहर हो चुके हैं। हुकूमत की रीट ना होने के बराबर है। KP के भी हालात काबिल अफसोस हैं। उधर भी बताखोरी शुरू हो गई है। और तो और पंजाब में कच्चे के डाकुओं ने पक्के के मुहाफिजों को आगे लगा के रखा हुआ है। और ऐसा लग रहा है रहीम यार, हमें यहाँ तो कच्चे के डाकुओं का राज है, बाकी जगह पक्के के डाकुओं का राज है। ये पक्के के डाकू कौन है? क्या ये कानून की गिरफ्त में आएंगे? क्या ये मुल्क को तरक्की की तरफ ले जाएंगे? बज़ाहिर मुमकिन नहीं है। ऐसे में जैसे जैसे तमाम कोर्ट रिपोर्टर हसनात मलक, मतीउल्ला जान और दीगर काबिल तराम भाई हमारे जो सीनियर साथी हैं, वो कह रहे हैं फाइद ईसा की एक्सटेंशन टेंशन बन चुकी है हुकूमत के लिए। मुमकिन नहीं लगता एक्सटेंशन दी जाए। कानून शिकनी भी करके देख ली, आइन शिकनी भी करके देख ली, दबाव भी डाल के देख लिया, गिरफ्तारियां भी करके देख ली, पकड़ दकड़ भी करके देख ली, लेकिन कोई ऐसा रास्ता नहीं बन रहा कि इमरान खान की रिहाई रोकी जाए और इस हुकूमत को चलाया जाए। ऐसे में हुकूमत की बुखलाहट ये है कि इमरान खान अडयाला जेल में जो 13 माह से जेल में बंद हैं, जिन्हें एक छोटे से सेल में रखा हुआ है जहां बुनियादी हकूक से बिल्कुल महरूम है और जेल मैनुअल के खिलाफ उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है, अब जेल में मजीद उन पर टॉर्चर और सख्तियां करने शुरू कर दी हैं। नाज़रीन, याद रख लें कि इमरान खान के खिलाफ जो अदालत में समाअत हो रही है जेल में, अडयाला जेल में वो दहशतगर्द नहीं है इमरान खान। वो खुदा न खास्ता मुल्क दुश्मन नहीं है। वो बचपन से 17 साल से कौम का हीरो था। एक दफा 98 में 1998 में नवाज शरीफ वजीर आज़म बने तो वो लंदन गए। उन्होंने कहा मैंने वहां के बरतानिया के UK के PM से मिलना है, अपने सफारतकार को कहा। उसने कहा कि मैं कोशिश करता हूं, आपका ये रूल्स कानूनी नहीं, लीगली दौरा नहीं है। उन्होंने कोशिश की तो उधर प्राइम मिनिस्टर के PM ने टाइम देने से इनकार कर दिया। फिर उस वक्त के 98 के वक्त इमरान खान साहब के दोस्त थे जो इस वक्त मानी PTI हैं, उस वक्त वो सियासत में इतने नहीं थे। उन्होंने उसको कहा, उन्होंने इमरान खान के कहने पे बरतानिया के PM ने नवाज शरीफ से 98 में मुलाकात की। आज वही नवाज शरीफ न जाने उनकी बारियों में रुकावट करने वाले इमरान खान की जेल में जिंदगी तंग करना चाहते हैं। आज इमरान खान की बहन ने कहा कि अडयाला जेल में जैसे ही उनकी जमानत करीब आ गई, उधर एक DSP भेजा गया, वो जहां बदतमीजी करता है। अलीमा खान के मुताबिक उसका नाम ताहिर शाह है। और जब कोई सहाफियों से बात करता है, क्योंकि ओपन कोर्ट का असूल है कि जर्नलिस्ट का होना जरूरी है, और वहां बाद एजेंसियों के लोग सहाफियों के रूप में जाते हैं और इमरान खान की एडिड शुदा तकरीरें आती हैं। मरी मोहतरमा अलीमा खान, इमरान खान की बहन ने, जो इमरान खान के साथ सलूक हो रहा है, वो क्या कहा ये खुद अपने कानों से सुने। और जब हम कौमी हीरो, एक वर्ल्ड कप जीता अरशद हारून ने, ये जो हमारे नेता भाई काबिल तारीफ है, इमरान खान ने जिसे दुनिया में नाम किया, उसके साथ 200 से ज़्यादा मुकदमात, उसकी बहनों पे मुकदमात, उसकी जमात पर मुकदमात, बल्ले का निशान फाइद ईसा ने छीना। और अब एक्सटेंशन टेंशन बन गई। जेल में इमरान खान के साथ जो नारवा सलूक हो रहा है, अलीमा खां की जुबानी सुने, मेरी बात छोड़े, ये बहन है अलीमा खां की,
انہوں نے جب ماضی میں عمران خان کی حکومت آئی کوئی سرکاری عہدہ نہیں لیا، کہیں انٹرفیرنس نہیں کرتی، نہ کبھی انہوں نے کی ہے، جہاں تک میری انفارمیشن ہے۔ اگر کوئی اس سے اعتراض کرتا تو کرے، اور آئندہ بھی وہ کہتی ہیں ہم نے سیاست میں نہیں آنا، ہمارا مقصد پاکستان اور اپنے بھائی کے ساتھ ہونے والی ظلم اور پی ٹی آئی پہ تشدد ہے، انسانی کلاویشن ہے۔ علیمہ خان نے جو ڈیالہ جیل میں باہر آ کے عمران خان سے سلوک کے بارے میں باتیں کی، ناظرین آپ خود سنیں، شرم اگر تم کو نہیں آتی کہ ایکس پرائم منسٹر ہے پاکستان کا، وزیر اعظم سب سے بڑی جماعت کا لیڈر ہے، 3 4 5 جماعتوں نے مل کے حکومت بنائی ہے، ساری سرکاری مشینری ان کی غلام ہے، میجورٹی، اور تو اور اہم ادارے بھی ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں۔ 8 فروری کا الیکشن بھی چوری کر کے کسی اور نے دیا۔ علیمہ خان نے جو کہا اب آپ خود سنیں، کیا ایسے میں یہ علیمہ خان کا بیان سنیں۔ ناظرین آپ نے سن لیا کہ عمران خان پر سختیاں کیوں ہو رہی ہیں، کیونکہ نواز شریف 5% کو ایکسٹینشن نہیں ملی، مایوس ہو کے ملک سے جا رہے ہیں۔ عمران خان پر القادر کے علاوہ تمام کیسوں پر ضمانت ہے، اور آئینی ماہرین کے مطابق القادر پر بڑی یقینی ضمانت ہے، اور جسٹس منصور علی شاہ جو اکتوبر میں چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ بنیں گے، انہوں نے واحد بات کی تھی کہ آپ یاد رکھ لو صرف اور صرف سپریم کورٹ کا حکم ماننا آپ کا فرض ہے، ورنہ کانسٹیٹیوشن چینج کر لو۔ اب مسلم لیگ نون کو ایسا لگتا ہے جیسے ہی فائز عیسیٰ صاحب ریٹائرڈ ہوتے ہیں اور منصور علی شاہ صاحب آتے ہیں، اور وہ اگر آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے تو فسادیت اور ظلم کا دور ختم ہو جائے گا۔ حسنات ملک کے مطابق منصور علی شاہ کو آفر بھی کی گئی، انہوں نے کہا نہیں، قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن یا یہ چیف جسٹس کا ٹیور بنانے کی بجائے 1932 کے بعد کرنا اب تک جتنے جج سے بنایا یہ نہیں ہوگا۔ اگر اسی طرح پولیس ایمانداری سے کام کرنے لگ پڑے، نیب کرنے لگ پڑے، اینٹی کرپشن کرنے لگ پڑے، ایف آئی اے کرنے لگ پڑے، تو اس ملک میں امن واپس آ سکتا، اور بڑے بڑے ارب خرب پتی ٹیکس چور فراڈیے جو 29% پرافٹ پہ ٹیکس دیتے ہیں، وہ 90% ٹیکس چوری کرتے ہیں۔ ناظرین، صدیق جان نے بھی ایک انکشاف کیا، انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف کا توشہ خانہ کیس پینڈنگ رکھا ہوا ہے، اگر نواز شریف کو کہیں گرفتار کرنا پڑے تو ایک پرانا کیس، اور 8 فروری کے بعد تمام چوروں ڈاکوؤں کے کیس ختم ہو گئے، لیکن نواز شریف کا ایک کیس صرف
اس مقصد کے لیے رکھا ہے کہ عمران خان اگر دوبارہ اسٹیبلشمنٹ میں کرنے کی کرے تو اسے دوبارہ جیل آتریا ہو. اسی لیے نواز شریف پچھلے 2 ماہ سے کوشش کر رہے ہیں اور اب بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ستمبر کے تیسرے ویک میں جائیں گے. عمران خان نے جیل سے پیغام دیا ہے حکومت آخری ہچکولے کھا رہی ہے اور میں رہا ہو کر عوام کا مینڈیٹ واپس لوں گا. اور ملک میں ایک دوسری طرف 3 وزراء نے نواز شریف کو پیغام دیا ہے جتنی دیر ہم حکومت میں رہیں گے کیس تو ختم ہو جائے گا، اربوں روپے کما لیں گے، لیکن ہم عوام میں اتنا غیر پسندیدہ ہو گئے ہیں کہ ہمیں ٹکٹیں لینے کے لیے امیدوار نہیں ملیں گے، کیونکہ عمران خان کی مقبولیت جتنی دیر وہ جیل میں رہ رہا ہے روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، اور نہ عمران خان ٹوٹ رہا ہے، نہ جھک رہا ہے، نہ بک رہا ہے. لگتا ہے کہ ناظرین ملک کے حالات بہتر ہوں گے اور ادارے جو اداروں کے چند شخصیات ضد کر رہے ہیں وہ اپنا ضد چھوڑ کے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کردار ادا کریں گے آئین اور قانون کے مطابق. اور ناظرین 3 وزیروں نے نواز شریف کو کہہ دیا ہے ہماری ہنڈیا ہماری کشتی ڈوب گئی، ڈوبتی کشتی کے پیچھے ملک کو کیوں ڈبو رہے ہو، ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلاؤ، اسی میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہے. ناظرین یہ مختصر صورتحال آپ کو بتائی. آئندہ بھی ڈیولپمنٹ عمران خان نے کیا گفتگو کی جیل میں اور حکومت کیا سازشیں کری ہیں اگلے ویلاگ میں سنیے گا. پاکستان زندہ باد.